नारे रिसालत, नारे हैदरी, हाथ बुलंद करके नारे हैदरी, बाबा से बुलंद सलवात पढ़े। आऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी मुहकमि किताबिहिल हकीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अहलल किताब क़द जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम कसीरम मिम्मा कुंतुम तुख़फ़ूना मिनल किताब व यअफ़ू अन कसीरिन क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुम व किताबुम मुबीन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अज़ीज़ान गिरामी, कुरान और मासूम के उन्वान पर मैंने आपकी खिदमत में सूरह माइदा से एक आयत तिलावत करने का शरफ हासिल किया। आज का जो उन्वान होगा वो कुरान और मासूम होगा। इरशाद खुदाबंदी है कि ऐ अहले किताब, हमने तुम्हें अपना एक रसूल भेजा और हमारा रसूल वो है जो तुम अपनी किताबों में छुपाते हो, उसको ये हमारा रसूल जाहिर करता है। यानी जिस चीज़ को तुम मख्फी कर रहे हो, छुपा रहे हो, उसको ये हमारा रसूल जाहिर करता है। और इस तरह हमने कुरान और नूर मुजस्सम को भेजा। नूर और किताब मुबीन आपके पास आए। आइए आज की गुफ्तगू मेरी यहाँ से शुरू हो रही है कि सबसे अव्वल कुछ न था, न मौत थी न हयात थी, तो ये हमारा रसूल था। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये रसूल आया कहाँ? तो अजीज़ान गिरामी, ये रसूल आया अबू तालिब के घर में। नाम भी रखा अबू तालिब ने, निकाह भी पढ़ा अबू तालिब ने, आया भी अबू तालिब के घर में, नाम भी अबू तालिब ने रखा और निकाह भी अबू तालिब ने पढ़ा। और अल्लाह ने कुरान में इरशाद फरमाया, अल्लाहु आलमु हैसु यजअलु रिसालता, मैं खुदा सबसे बेहतर जानता हूँ कि अपनी रिसालत को कहाँ रखूँ। पूरी तवज्जो चाहता हूँ। मैं खुदा सबसे ज्यादा जानता हूँ कि अपनी रिसालत को कहाँ रखूँ। पहले मैं ज़र्फ़ का इंतजाम करता हूँ, फिर मजरूफ का। यानी पहले ज़र्फ़ का इंतजाम करता हूँ, फिर मजरूफ का। पहले मजरूफ नहीं, पहले ज़र्फ़ होगा, फिर मजरूफ होगा। पूरी तवज्जो चाहता हूँ। अल्लाह पहले ज़र्फ़ का इंतजाम करता है कि मैं रिसालत को कहाँ रखूँ। लेकिन जो ज़र्फ़ होता है ना, वो मजरूफ से थोड़ा बड़ा होना चाहिए। मैं मिसाल देना चाहता हूँ, जो ज़र्फ़ होता है ना, वो मजरूफ से थोड़ा बड़ा होना चाहिए। यानी अगर आपको 1 किलो दूध चाहिए ना, तो 1 किलो दूध लेने के लिए जो ज़र्फ़ होगा वो 1 किलो से थोड़ा बड़ा होना चाहिए, वरना दूध उछल जाएगा। है मेरी गुफ्तगू पर मैंने अर्ज़ किया कि अल्लाह पहले ज़र्फ़ का इंतजाम करता है, फिर मजरूफ का। तो अल्लाह ने कुरान में क्या कहा कि मैं अल्लाह सबसे बेहतर जानता हूँ कि अपनी रिसालत को कहाँ रखूँ। तो अल्लाह ने पूरी कायनात को देखा कि इस रिसालत का ज़र्फ़ किसको करार दिया जाए। तो अल्लाह को पूरी कायनात में सिवाय अबू तालिब की गोद के फातिल वो नजर नहीं। रिसालत को रखा अबू तालिब की गोद में, रसूल आया अबू तालिब की गोद में, और नाम भी रखा अबू तालिब ने, निकाह भी पढ़ा अबू तालिब ने। अब दुनिया अबू तालिब को क्या समझती है? पूरी तवज्जो चाहता हूं। दुनिया अबू तालिब को क्या समझती है कि अबू तालिब मुस्लिम थे नहीं? मैं फिर मिसाल देता हूँ। अरे अगर
کہتے ہو کہ ابو طالب معذاللہ کافر تھے تو پھر رسالت نہیں بچے، کیونکہ رسالت آئی ابو طالب کی لوگ میں۔ ایمان سے بتاؤ کیا رسول کا وجود قرآن ہے یا نہیں؟ قرآن ہے یا نہیں؟ اگر میں کسی عام مسلم کو کہوں کہ یہ لوگ اٹھا کر قرآن کو جا کر رکھ کر آؤ تو ایمان سے بتاؤ وہ قرآن کو کہاں رکھے گا؟ وہ اس جگہ پر قرآن کو رکھے گا جو پاک ترین جگہ ہوگی۔ کیوں پاک جگہ پر رکھ رہا ہے؟ اس لیے کہ قرآن پاک ہے۔ تو اللہ نے رسول کو رکھا ابو طالب کی گود میں، پتا چلا ابو طالب کافر تھے کیونکہ رسالت پاک ہے۔ تو اللہ رسالت کو ایسی جگہ پر نہیں رکھ سکتا جہاں کفر ہی کفر ہو، جہاں نجاست ہو۔ پتا چلا رسول کے آباء و اجداد تھے، وہ سابقہ تھے، مطاہر تھے، اللہ کے بھیجے ہوئے نمائندے تھے۔ تو اللہ نے کہا میں سب سے بہتر جانتا کہ اپنی رسالت کو کہاں رکھوں۔ پہلے میں سب کا انتظام کرتا ہوں، پھر مطلوب کا، یعنی پہلے معصوم آئے گا نا تو اس کا انتظام پہلے ہوگا کہ معصوم کو کہاں رکھا جائے۔ تو جس گود میں رکھا وہ بھی معصوم نہیں۔ آئیے چلتے ہیں قرآن حکیم کی طرف۔ پہلے تو ہم دیکھیں کہ ہمارے رسول کی شان کیا۔ تو سب سے پہلے اللہ نے سورۃ یونس میں ارشاد فرمایا وما تکون فی شأن وما تتلو منہ من قرآن ولا تعملون من عمل الا كنا علیکم شہودا تفیضون فیہ۔ میرے حبیب تو کسی حال میں بھی ہو، بیٹھا ہو، چاہے کھڑا ہو، چاہے تو سو رہا ہو، چاہے تو منبر پر ہو، چاہے تو تبلیغ کر رہا ہو، چاہے تو میدان جنگ میں ہو، چاہے تو اپنی بیویوں کے درمیان میں بھی کیوں نہ ہو، میں اللہ 24 گھنٹے تیری طہارت کا گواہ ہوں۔ توجہ ہے میری گفتگو پر؟ میں اللہ 24 گھنٹے تیری طہارت کا گواہ ہوں۔ ارے مسلمانوں ہے تمہاری عقل پر جب رسول پر 24 گھنٹے اس مالک کے حقیقی کی نظر ہو وہاں تمہیں آیت کیسے نظر آتا؟ نا ہم جو کہتے ہیں کہ رسول ہم جیسا، پہلے تو اپنے حال کو دے کہ تو 24 گھنٹے کن حالتوں میں ہوتا ہے۔ لیکن اللہ نے کہا میرے حبیب تو کسی حال میں بھی ہو، میں 24 گھنٹہ تیری طہارت کا گواہ ہوں، کہیں تمہیں داغ نہ لگ جائے۔ میں 24 گھنٹہ، یہ اللہ نے اجتماعی طور پر رسول کی تعریف کی ہے۔ دنیا کہتی ہے کہ شیعہ رسول کی تعریف کم کرتے ہیں۔ میرے دوستو یہ ہم رسول کی تو تعریف کر رہے ہیں کہ ہمارا رسول بے عیب ہے۔ ایمان سے بتاؤ اگر میں کسی کو کہوں کہ تیرے عیب کی قسم، تو پھر وہ مجھے ملنے کے لیے آئے گا؟ نہیں آئے گا، نفرت کرے گا۔ اگر میں کسی کو کہوں کہ تیری لمبی کان کی قسم، تو پھر ملنے کے لیے نہیں آئے گا۔ لیکن علی کی عزت کی قسم کھا کر کہتا ہوں میں رسول کی شان میں 20 آیتیں پڑھنا چاہتا ہوں کہ اللہ نے انفرادی طور پر رسول کی تعریف کی۔ کبھی کہا آیت بل سجا بھی، اللہ نے رسول کے زلفوں کی تعریف کی۔ آیت قدمنا تقلب وجہ فی السماء بھی، اللہ نے رسول کے چہرے کی تعریف کی۔ آیت علم نشر لک صدرک میں، اللہ نے رسول کے سینے کی تعریف کی۔ آیت فلسن لک ذکرک میں، اللہ نے رسول کے بلندی ذکر کی تعریف کی۔ آیت الذی انقذ ظہرک میں، اللہ نے رسول کے پشت کی تعریف کی۔ آیت وما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی میں، اللہ نے رسول کے دہن کی تعریف کی۔ آیت فإنما یسرناہ بلسانک میں، اللہ نے رسول کی زبان کی تعریف کی۔ آیت ما کتب الفؤاد ما رأى میں، اللہ نے رسول کے من کی تعریف کی۔ آیت نزل به الامین علی قلبک میں، اللہ نے رسول کے دل کی تعریف کی۔ آیت ما زاغ البصر وما طغى میں، اللہ نے رسول کے آنکھوں کی تعریف کی۔ آیت اذن واجۃ میں، اللہ نے رسول کے کانوں کی تعریف کی۔ توجہ ہے، آیت اذن واجۃ میں، اللہ نے رسول کے کانوں کی تعریف کی۔ آیت ما ضل صاحبکم وما غوى میں، اللہ نے رسول کے رفاقت کی تعریف کی۔ آیت طٰہٰ ما انزل علیک القرآن لتشقیٰ میں، اللہ نے رسول کے طہارت کی تعریف کی۔ آیت وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، یہ حبیب تو نے پتھر نہیں پھینکے، ہم نے پھینکتے ہیں، یہ تیرا ہاتھ نہیں ہے، یہ ہمارا ہاتھ ہے۔ اس آیت میں اللہ نے رسول کے ہاتھوں کی تعریف کی۔ آیت لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد میں، اللہ نے رسول کے
قدموں کی تعریف کی. آپ سنت میں فتجل فکان کو کوثر اوتنا میں اللہ نے رسول کے قدموں کے طلبوں کی تعریف کی. آپ عمل کرنے اللہ نے رسول کی پوری زندگی کی تعریف کی. آپ انک لعلی خلق عظیم میں اللہ نے رسول کے اخلاق کی تعریف کی. آپ نور والقلم لما یتلو ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لأجرا غیر ممنون میں اللہ نے رسول کے کمال کی تعریف کی. آپ سلوک فلا تنسا میں اللہ نے رسول کے حادثے کی تعریف کر کے دنیا میں انسانیت کو بتایا کہ میرا رسول اسلام سے طاہر ہے، پاک ہے، معصوم ہے. ہمارا رسول بے عیب. دنیا نے رسول کو اس لیے عیبدار بنایا تاکہ ہم رسول کی جگہ پر ان کو بٹھائیں جو خود عیبدار تھے. لیکن ہمارا رسول بے عیب ہے. یعنی رسول نے وہ کیا جو 40 برس پہلے زندگی ہے رسول کی. یہ تو اس کے لیے ارشاد ہے. آج کی میری گفتگو کہاں ہے؟ رسول آئے ابو طالب کے گھر میں، نام ابو طالب نے رکھا، نکاح ابو طالب نے پڑھا. اگر ابو طالب کافر تھا تو غیرت کر، تو بھی اپنا نکاح کسی کافر سے پڑھا. بڑا جملہ میں نے عرض کیا ہے. دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدر. ابو طالب کے گھر میں، نام ابو طالب نے رکھا، نکاح ابو طالب نے پڑھا. اور یہ نماز جو ہے نا، نماز جو تم پڑھتے ہو، یہ اس میں کم از کم 2 مرتبہ سورہ الحمد کا پڑھنا واجب ہے. توجہ چاہتا، 2 مرتبہ سورہ الحمد کا پڑھنا واجب ہے. یہ کیوں 2 مرتبہ واجب قرار دیا؟ توجہ ہے، کیونکہ یہ پورا سورہ ابو طالب نے نزول قرآن سے قبل رسول کے نکاح میں پڑھا تھا. پورا سورہ الحمد رسول نے ابو طالب نے رسول کے نکاح پر پڑھا تھا. اور یہ سورہ الحمد کہتے ہیں 7 مثانی، 7 کا دگنا. ایک رکعت میں 7 کا ذکر کر، پھر دوسری رکعت میں پھر 7 کا ذکر کر، 14 پر تیری نماز مکمل ہو. بڑا نماز کر دیا ہے. نعرہ حیدر. یہ کب پڑھا؟ نزول قرآن سے 15 سال پہلے. ابھی قرآن نازل نہیں ہوا تھا. اللہ کو ابو طالب کا زبان سے نکلا ہوا یہ سورہ اتنا پسند آیا کہ اللہ نے اپنے قرآن بنا دیا. ابو طالب کے کلام کو قرآن بنایا. ابھی قرآن نازل نہیں ہوا تھا. نہیں، میں ایک مثال دے کر سمجھاتا. ایمان سے بتاؤ، علامہ اقبال کا ایک شعر ہے، اسلام کے دامن میں فقط 2 ہی تو چیزیں ہیں، ایک ضرب ید اللہ ہی، ایک سجدہ شبیری. یہ علامہ اقبال کا شعر ہے یا نہیں؟ آج اگر سوائیوال والوں میں یہاں ممبر پر کھڑے ہو کر دعویٰ کروں کہ یہ میرا شعر ہے تو دنیا کیا کہے گی؟ کہا جمیل حیدر نہیں، یہ علامہ اقبال کا شعر ہے، تم نے چوری کیا ہے. بڑا جملہ کہہ رہا ہوں، تم نے چوری کیا ہے، کیونکہ ہم صدیوں سے پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں کہ یہ علامہ اقبال کا شعر ہے. ابھی قرآن نازل نہیں ہوا تھا. ابو طالب نے سورہ الحمد پڑھا، پھر 15 برس بعد قرآن نازل ہوا اور قرآن میں یہ سورہ نازل ہوا. اب یا تو کہو کہ اللہ نے ابو طالب کے کلام کو چوری کیا ہے، یا تو کہو کہ اللہ نے ابو طالب کے کلام کو چوری کیا ہے. اگر تم یہ کہتے ہو کہ اللہ نے ابو طالب کے کلام کو چوری کیا ہے تو دائرہ اسلام سے خارج، یا پھر تمہیں ماننا پڑے گا کہ نزول قرآن کے 15 برس پہلے جو ابو طالب کی مرضی تھی وہی نزول قرآن کے 15 بعد اللہ کی مرضی.
तालिब को नहीं समझा। अबू तालिब अल्लाह का भेजा हुआ रसूल है, भेजा हुआ हादी है। मैं फिर 4 आयतें पढ़ना चाहता, घबरा तो नहीं गए? कोई हदीस नहीं पढ़ रहा, फकत कुरान की आयतें पढ़ता। ये अल्फाज हैं खुदा की कसम, हालांकि रसूल का कलाम हदीस होता है, लेकिन पहली गुफ्तगू जो हुई तो रसूल ने अबू सुफियान को, अबू जहल को और अबू लहब को कहा, और अल्लाह ने कुरान बना दिया। रसूल ने कहा कुल्ला शाह अल्लाह मा तलौतु अलैकुम वला अदराकुम बिही फकद लबिस्तु फीकुम उमरन मिन क़ब्ल अफला ताक़िलून। ऐ अबू सुफियान, ऐ अबू जहल, ऐ अबू लहब, मैं तुम्हारे दरमियान पूरी जिंदगी रहा हूँ, तुमने मेरी जिंदगी में कोई ऐब देखा? ये है शान है रिसालत। अबू सुफियान, अबू जहल, अबू लहब, बड़े बड़े जहल, बड़े बड़े जहालत के बाप, मैं पूरी जिंदगी तुम में रहा हूं, तुमने मेरी जिंदगी में कोई ऐब देखा, कोई नक्स देखा? पूरी तारीख इंसानियत बताती है कि आए अब्दुल्लाह के यतीम, हमने अमानत और सदाकत के सिवा आपने कोई ऐब नहीं देखा। ये किसने कहा? मुशरिकीन ने कहा कि तू अमीन भी है, तू आदिल भी है, तू सिद्दीक भी है, तेरे जैसा सादिक कोई नहीं, तेरे जैसा आदिल कोई नहीं, तेरे जैसा अमीन कोई नहीं। यानी कुरान गवाही दे रहा है कि रसूल ने 40 बरस के बाद जब ज़ाहिरी कुरान नाज़िल हुआ तो ऐसा कोई काम नहीं किया था जिसकी कुरान ने आगे तरदीद की हो। जो किया कुरान ने उसकी तस्दीक की। अब तस्दीक की है तो मैं 4 आयतें पढ़ना चाहता हूँ, घबरा तो नहीं गए? सबसे पहले या तो रिसालत को बचाओ, पहले रसूल को बचाना पड़ेगा। अरे तुमने अबू तालिब की दुश्मनी में रसूल को ही नहीं समझा, उसको अपने मकाम से गिरा दिया। पहले आप रसूल को समझते तो आपको अबू तालिब समझ में आ जाता। दुरूद पढ़ ले मौला की जात। ये अल्फाज हैं किबला सूरत तौबा के, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू अबाअकुम व इख़वानकुम औलिया युस्तहिब्बुल कुफ़्र अलल ईमान व मन यतवल्लहुम मिनकुम फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। ए ईमान लाने वाले, तुम्हारे बाप हो, तुम्हारे भाई हो, अगर वो ईमान को छोड़कर कुफ्र से मोहब्बत करते हैं तो उनसे तल्लुकात तोड़ दो। ये कुरान है, कुरान, ये बुखारी नहीं है कि किसी को बुखार हो जाए। ऐ ईमान लाने वाले, तुम्हारे बाप हो, तुम्हारे भाई हो, अगर वो ईमान को छोड़कर कुफ्र से मोहब्बत करते हैं तो उनसे तल्लुकात तोड़ दो। ईमान है अली, जुमला मैंने अर्ज कर दिया। अगर वो ईमान को छोड़कर कुफ्र से मोहब्बत करते हैं तो उनसे तल्लुकात तोड़ दो। अगर तल्लुकात नहीं तोड़ते तो जालिम। अब सारी जिंदगी रसूल ने तल्लुकात अबू तालिब से नहीं तोड़े, सारी जिंदगी तल्लुकात अबू तालिब से नहीं तोड़े। पनाह मांगी अबू तालिब से, कर्ज मांगा अबू तालिब से, गोद में पले अबू तालिब की, अबू तालिब के दस्तरखान पर सारी जिंदगी खाना खाते रहे। तो अब यहाँ रसूल को बचाओ या अबू तालिब को मानो? कहाँ तो भागेगा अबू तालिब से? अरे अबू तालिब के घर का कसीदा है कुरान। ये पहली आयत है। और दूसरी आयत सूरह अल मुजादला में इरशाद हुआ, पहले रिसालत बचाना पड़ेगी। या तुम रसूल को मानो, अगर रसूल या तो फिर कुरान पे हाथ उठाओ कि यह कुरान हमारा कुरान नहीं। अगर कुरान पर ईमान है तो अबू तालिब को मानना पड़ेगा। और ये ऐसी आयत पढ़ रहा कि मुसलमानों के पास कोई दलील नहीं है,
میں ابو طالب کا ایمان ثابت نہیں کروں گا؟ میری کیا مجال ہے کہ میں ابو طالب کا ایمان ثابت کروں؟ میں تو ابو طالب کے فضائل پڑھوں گا کہ ابو طالب کی فضیلت کیا ہے۔ یہاں اللہ نے سورۃ المجادلہ میں ارشاد فرمایا، لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا اباہم او ابناہم او اخوانہم او عشیرتہم۔ میرے حبیب آپ کبھی نہیں پائیں گے، یہ ناممکن ہے کہ کوئی مومن بھی کہلائے اور پھر وہ اللہ رسول کے دشمن سے دوستی کرے۔ میرے حبیب آپ کبھی نہیں پائیں گے، کبھی نہیں پائیں گے، کبھی نہیں پائیں گے کہ کوئی مومن بھی کہلائے کہ میں مومن ہوں پھر وہ اللہ رسول کے دشمن سے دوستی کرے۔ وہ دشمن چاہے اس کا باپ ہو، چاہے بھائی ہو، چاہے بیٹا ہو، چاہے رشتہ دار۔ میرے حبیب آپ کبھی نہیں پائیں گے مومن وہ ہے جو اللہ اور رسول کے دوست سے دوستی کرے، اللہ رسول کے دشمن سے دشمنی کرے۔ تو ابھی یا رسول بچاؤ یا ابو طالب کو مانو۔ بڑا جملہ میں نے عرض کر دیا ہے، صلوات پڑھے مولا کی ذات۔ یعنی یا تو رسول بچاؤ یا ابو طالب کو مانو۔ پہلے رسالت بچانا پڑے گی، یا تو نعوذ باللہ رسول کو ظالم کہو تاکہ دائرہ اسلام سے ہی خارج ہو جاؤ، یا ابو طالب کو ماننا پڑے گا۔ تو کہاں جائے گا بھاگ کر ابو طالب سے؟ ابو طالب تمہیں چھوڑے گا نہیں، نہ دنیا میں نہ آخرت میں۔ کسی نے مولا علی علیہ السلام سے کہا کہ یا علی آپ تو امیر المومنین کہلاتے ہیں، آپ کے باپ ابو طالب نے تو کلمہ نہیں پڑھا تھا۔ میرے مولا علیہ السلام کے چہرے پر جلال آیا۔ میرے مولا نے فرمایا تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے، ابو طالب کلمہ کیوں پڑھے؟ ابو طالب کا وجود کلمہ ہے۔ کلمہ وہ پڑھتا ہے جو پہلے کافر ہو۔ ابو طالب کیوں کلمہ پڑھے؟ یہ کلمہ بناتے ہیں، پڑھتی امت ہے امت۔ یہ کلمہ بناتے ہیں، پڑھتی امت ہے۔ اگر ان کو ہی کلمہ پڑھانا ہے تو پھر تیرا کیا کنٹریبیوشن ہے؟ تو اپنی تعریف بتا نا، تیرا کام کیا ہے؟ اب دنیا کہتی ہے کہ علی ولی اللہ کسی امام نے پڑھا ہے۔ معاف کرنا، اگر علی ولی اللہ علی نہیں پڑھنا ہے تو تو کس کا بیٹا ہے؟ نہیں پڑھنا ہے تو تیرا کیا کام ہے؟ تو کس بات کا مومن ہے؟ تو اللہ نے کہا دیکھو، چاہے وہ اس کا باپ ہو، چاہے بھائی ہو، چاہے بیٹا ہو، چاہے رشتہ دار ہو، اور اگر وہ اللہ اور رسول کے دوست سے دوستی کرتا ہے تو وہ اس سے دوستی کرے، دشمن سے دشمنی کرے۔ پتا چلا مومن کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ جو اللہ اور رسول کے دوست سے دوستی کرے، جو اللہ اور رسول کے دشمن سے دشمنی کرے۔ یا اللہ اگر ہم یہ کریں گے تو تو ہمیں اجر کیا دے گا؟ یا اللہ تو اجر کیا دے گا؟ اللہ نے عجیب جملہ کہا، اگر سال پر یاد نہ رہے تو پھر جمیل حیدر خطیب نہیں، یا اللہ اگر ہم اللہ اور رسول کے دوست سے دوستی کریں، اللہ اور رسول کے دشمن سے دشمنی کریں تو ہمیں اجر کیا دے گا؟ اللہ نے کہا اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، ایسے مومن کے دل پر میں ایمان کو واجب لکھ دوں گا۔ دل پر میں نے کاتبہ کا ترجمہ کیا ہے واجب، واجب جس طرح اللہ نے روزے کی آیت میں کہا کہ روزہ اس طرح واجب ہے تم پر جس طرح پچھلی امتوں پر واجب تھا۔ کاتبہ کا معنی ہے واجب۔ اللہ نے کہا میں ان کے دلوں میں ایمان کو واجب لکھوں گا، یعنی علی کی ولایت کو لکھ دوں گا۔ بڑا جملہ ہے میرے بھائی، سرنا الہ 5 کلو کا سرنا
الہ، ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، میں اللہ اس کے دل میں علی کی ولایت کو لکھ دوں گا۔ اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، میں اللہ ان کے دلوں میں ایمان کو لکھ دوں گا، وہ کبھی بھی گمراہ نہ ہوں گے، علی کی فضیلت کو سنیں گے، مقام تسلیم میں ہوں، کیونکہ ان کے دلوں میں علی کی فضیلت کو اور ولایت کو واجب لکھ دیا گیا۔ اور اللہ نے کہا یدخلہم جنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا، میں اللہ ان کو یہ اجر دوں گا کہ میں اللہ ان کو ایسی جنتوں میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، خالدین فیہا، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے، ہمیشہ کے لیے اس میں رہیں گے۔ اب اللہ نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو ہیں نا اللہ اور رسول کے دوست سے دوستی کرنے والے اور اللہ اور رسول کے دشمن سے دشمنی کرنے والے، ایک تو اجر یہ دوں گا کہ ان کے دلوں میں ایمان کو لکھ دوں گا، دوسرا اجر یہ دوں گا کہ ان کو ایسی جنتوں میں داخل کروں گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس میں رہیں گے۔ اب اللہ نے کہا تیسرا اجر یہ دوں گا کہ رضی اللہ عنہ و رضو عنہ، یہ اللہ سے راضی، اللہ ان سے اللہ ان سے راضی، یہ اللہ سے راضی، یہ ہے حقیقی رضی اللہ، حقیقی رضی اللہ۔ آج مجھے رضی اللہ سمجھ میں آیا کہ رضی اللہ کو بڑا لقب نہیں ہے، رضی اللہ اسے کہتے ہیں جو ابو طالب اور آل ابو طالب سے محبت کرے۔ سمجھ میں آ گئی میری بات؟ اور اللہ نے ارشاد فرمایا اولئک حزب اللہ، یہ اللہ کا لشکر ہے، یہ اللہ کا گروہ ہے، الا ان حزب اللہ هم المفلحون، اور یہی اللہ کا لشکر ہر میدان میں فلاح اور صلاح پانے والا، ہر میدان میں کامیاب ہے، دنیا ہی کے لیے، آخرت ہی کے لیے۔ یہ آیتیں تمہیں نظر نہیں آتی، یہ قرآن تمہیں نظر نہیں آتا، ارے مری ہوئی بخاری کو پڑھتے ہو، قرآن کو پڑھو نا جو زندہ معجزہ ہے، معجزہ نہیں ہے نا، قرآن معجزہ ہے، قرآن، اس قرآن کو پڑھو تو تمہیں سمجھ میں آئے۔ لیکن تو نے ابو طالب کو اندھی آنکھوں سے دیکھا ہے، دل کی آنکھ سے دیکھ تو تمہیں ابو طالب معصوم نظر آئے گا۔ خدا کی قسم ابو طالب کے مقام کو دنیا نے سمجھا ہی نہیں، یہ آیتیں تمہیں نظر نہیں آتی۔ جو ابو طالب کا مذہب، بڑا جملہ کہہ رہا، اگر رات کو بھی علی کی محبت کی مستی بستر پر آئے تو جمیل حیدر کے حق میں دعا ضرور کرنا۔ جو ابو طالب کا مذہب، وہ رسول کا مذہب، کتنا بڑا جملہ، جو ابو طالب کا مذہب وہ رسول کا مذہب، جو رسول کا مذہب وہ ابو طالب کا نہیں، غلط، جو ابو طالب کا مذہب وہی رسول کا مذہب۔ کیا رسول نے نہیں فرمایا تھا کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، پھر جو پالنے والے کا مذہب وہی بچے کا مذہب، جو پالنے والے کا مذہب وہی بچے کا مذہب۔ اگر پالنے والا شیعہ ہے بچہ شیعہ ہوگا، اگر پالنے والا سنی ہے بچہ سنی ہوگا، اگر پالنے والا اہل حدیث ہے بچہ اہل حدیث ہوگا، اگر پالنے والا دیوبند ہے بچہ دیوبند ہوگا، اگر پالنے والا نصرانی ہے بچہ نصرانی ہوگا، اگر پالنے والا یہودی ہے بچہ یہودی ہوگا۔ آج مجھے پتا چلا تاریخ میں 2 بچے ابو طالب نے پالے، تاریخ میں 2 بچے ابو سفیان نے پالے، جو ابو طالب نے پالے تھے، ایک بچہ نبی بنا، دوسرا ولی بنا، جو سفیان نے پالے، ایک معاویہ بنا، ایک یزید بنا۔
मजहब, वो रसूल का मजहब, और फिर जो रसूल का मजहब वो अली का मजहब, क्योंकि अली को रसूल ने पाला है ना। जो रसूल का मजहब वो अली का मजहब, और जो अली का मजहब वो अली के मानने वालों का मजहब। अभी तो ये कुरान का ज़ाहिर है, बातिल क्या होगा। इसलिए रसूल आए तो अबू तालिब के घर में, तकरीर खत्म हो गई, नतीजे पर पहुंच गए। इंशाल्लाह फिर कल मुलाकात होगी। मैंने अर्ज किया इसलिए रसूल आए अबू तालिब के घर में, नाम अबू तालिब ने रखा, निकाह अबू तालिब ने पढ़ा, और कुरान में इरशाद हुआ हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान। मैं अल्लाह एहसान का बदला एहसान देता हूँ। या अल्लाह हमें कैसे पता चले कि एहसान का बदला एहसान, ये कुरान तो ठीक है। तो आवाज आएगी जमीन है, पहले प्रैक्टिकल को देखो। अगर मेरा हबीब अबू तालिब के घर में आया है, अबू तालिब का बेटा मेरे घर में, घबराए नहीं। मैंने किया कि बड़े जुमले कह रहा हूँ, अल्लाह ने कहा पहले प्रैक्टिकल को देख। अगर मेरा हबीब अबू तालिब के घर में आया है तो अबू तालिब का बेटा मेरे घर में आएगा। अगर अबू तालिब ने मेरे हबीब का नाम मोहम्मद रखा है तो मैं उसके बेटे का नाम अपने नाम पर अली रखूंगा। नहीं आ रही। अगर मेरा हबीब अबू तालिब के घर में आया है तो अबू तालिब का बेटा मेरे घर में आएगा। अगर मेरे हबीब का नाम अबू तालिब ने मोहम्मद रखा है तो मैं उसके बेटे का नाम अपने नाम पे अली रखूंगा। और अगर अबू तालिब ने मेरे हबीब का निकाह फर्ज पर खदीजा के साथ पढ़ा है तो मैं अल्लाह उसके बेटे का निकाह बतूल के साथ अर्श पर पढ़ूंगा। तुम्हारा कसूर नहीं है, तुमने रसूल को नहीं पहचाना, तुम्हारा दीन पर कुछ खर्च नहीं हुआ। हाँ, तुम्हारी बेटियां बाजारों में जाती तो तुम्हें पता चलता, तुम्हारी किसी 4 साल की बेटी को तमाचे लगते तो फिर तुम्हें पता चलता। मेरा सलाम हो उन सरों पर जिन सरों पर चादरें नहीं थी। मेरा सलाम हो उन पाँव पर जो 900 मील पैदल चले थे। मेरा सलाम हो सकीना के नाजुक रुखसारों पर जिन रुखसारों पर शिमर में तमाचे मारे थे। अज़ादरानी हुसैन मुअर्रिखीन ने लिखा कि ये काफिला कैद खाने में रहता था, लेकिन जब ये पता हिंदा को चला, यजीद को बुलाया। यजीद ये तुमने किसको कैद किया है? का बागी को कैद किया है। का ऐसे न कहो, ये बागी नहीं हो सकते, ये तो नमाजी है। का तुम्हें कैसे पता चला? का यजीद रात आधी गुजर चुकी थी, मैंने बतूल को अपने घर में नंगे सर मातम करते देखा है। खुदा करे मेरी मुर्शिदादी की तरफ खैर हो। यजीद मुझे इजाजत दो कि मैं कैद खाने में जाऊं। यजीद ने इजाजत दी, कैद खाने को सजाया गया, कुर्सी रखी गई। बीबी ज़ैनब आलिया ने पूछा, बेटा सज्जाद ये कुर्सी किसके लिए है? कहा बेटी अम्मा ये कुर्सी आपकी कबीर हिंदा के लिए है। अज़ादराना हुसैन एक जुमला कहना चाहता हूँ, यही सबब है कि हिंदा कूफे में बीबी ज़ैनब के पास कुरान पढ़ती थी। जब कुरान पढ़कर खत्म किया तो उसकी शादी शाम में हो गई। तो ये शहजादी के पास आई, कहा आका जादी मेरी शादी तय हो गई है, मैं तुम्हें दावत देती हूँ कि मेरे पास शाम में आना। तो बीबी ने रोकर कहा हिंदा आऊंगी जरूर, लेकिन तू मुझे पहचान न सकेगी। कहा आका जादी ये कैसे हो सकता है कि मैं और आपको न पहचानूं? मैंने सारी जिंदगी तेरे दरवाजे के टुकड़े खाए हैं। तो बीबी ने कहा हिंदा वो ज़ैनब की गुर्बत का जमाना होगा। कौन है जो किसी को गरीबी में पहचानता है? अज़ादराने हुसैन आज वही हिंदा मेरे दोस्तों जब कहा ना कि कौन है जो गरीबी में किसी को पहचानता है, इसके बाद बीबी ने क्या किया? अपने चेहरे से तकदीर की चादर हटाई और कहा हिंदा अगर तू मुझे पहचान न सके तो मुझे मेरे चेहरे से पहचानना। उसके बाद अली की बेटी उठी और घर के शहर में चलने लगी और कहा हिंदा अगर तू मुझे चेहरे से न पहचान सके
तो मेरी चाल से मुझे पहचानो। अतादराने इमाम मजलूम आज भी हिंदा बीबी ज़ैनब को देखने के लिए आ रही है। जब रात हो गई, रोशनी में काफिला आने लगा। बीबी ज़ैनब ने पूछा, बेटा सज्जाद, ये कौन आ रहा है? कहा, पुत्री अम्मा, ये आपकी नौकरानी हिंद आ रही है। वो रखी नहीं का ये जुमला कहना था। बीबी ज़ैनब हर बीबी के पास आई और हाथ जोड़कर कहा, बीबी हो, तुम्हारे पास तो चादर हो